یا علی کشتائے شد، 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 عرش سے دیتے تھے جبریل یہ رو رو کے ندا، یا علی کشتائے شد، ہائے علی کشتائے شد، یا علی کشتائے شد، ہائے علی کشتائے شد، ہٹتا حسنین کا ہے دیکھ کے بابا کو جگر، شیر حق کا ہوا مسجد میں ہے دو پارا سر، رو کے کہتے ہیں یہ حسنین اے بابا مسجد میں قیامت ہے نمازی کا ہوا، علی کشتائے شد، علی کشتائے شد، علی کشتائے شد، علی کشتائے شد، ہر طرف کو سوگ ہے شورے ماتم، چاہنے والوں کی ہے گریا سے جو آنکھیں پرنم، ابن ملزم نے ستم خانہ حق میں کرتی تھی بقیے میں یہ زہرا رو کر، غمزدہ مرسل اعظم ہے مدینہ مزتر، سوگ میں ڈوب کے کہتا ہے خدا کا کعبہ، کہ کہتی ہے یہ زینب کے برادر آؤ، زخم بابا کا مجھے بھی تو ذرا دکھلاؤ، کہہ دو بابا سے کہ آتی ہے تمہاری دکھیا، روزے داروں کرو ماتم کے علی دار
محبوں سے علی کا سایہ علی خوش تھے شد ہے علی خوش تھے شد علی خوش تھے شد ہے علی خوش تھے شد شد